الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. وقال تعالى في موضع آخر: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض. صدق الله العظيم. میرے بھائی دوستو اور بزرگو، میں نے آپ حضرات کے سامنے دو جگہ سے قرآن کریم کی دو آیتیں تلاوت فرمائی. پہلی آیت کریمہ کا ترجمہ یہ ہے کہ جو کوئی بھی ایمان والا مرد اور ایمان والی عورت نیک اعمال کریں گے، ہم ان کو حیات طیبہ عطا فرمائیں گے، یعنی کہ پاکیزہ، امن و امان والی، سکون والی اللہ رب العزت زندگی عطا فرمائیں گے. اور دوسری آیت کریمہ کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ایمان والوں سے وعدہ فرمایا ہے کہ جو بھی ایمان والے دنیا میں رہتے ہوئے نیک اعمال کریں گے، ہم ضرور بضرور زمین کے اوپر ان کو خلیفہ بنائیں گے، زمین کی خلافت دیں گے، دنیا میں اللہ رب العزت بادشاہت عطا فرمائیں گے. تو اس طریقے سے ایمان والوں کو بشارت ہے، خوشخبری ہے کہ ایمان والے اگر چاہے تو کیا نہیں کر سکتے ہیں. دنیا میں حکومتوں کے بدلنے سے حالات نہیں بدلتے، یہ تو اسباب کی طور پر ہمارا ایک تجربہ ہوتا ہے، ہمارا ایک اندازہ ہوتا ہے کہ فلاں پارٹی کی وجہ سے ہمیں اصل کامیابی ملے گی اور ہمارے مسئلے کا حل ہوگا، یہ تو سبب کے طور پر. اور فلاں پارٹی ہمارے لیے نقصان دہ ہے، لیکن یہ تو پکی اور سچی بات ہے کہ ہم اللہ کے بن کر کے ایمان اور عمل صالح کے ساتھ کے اندر، نیک اعمال کے ساتھ میں، دین کے ساتھ میں ہم اپنی زندگی کو گزاریں گے تو اللہ ہمارے حالات کو ضرور بدلے گے. چاہے حکومت ہمارے حالات کو بدلے یا نہ بدلے، لیکن اللہ کے احکام اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے، اس میں کما حق کہو
ہم عمل کرنے والے بن جائیں اور اللہ کی رضا والے عمل کرنے والے بن جائے تو پھر اللہ کے کلام کو جو ہم سن رہے ہیں یہ اللہ کا کلام اللہ نے جس طریقے سے بشارت دی ہے اور جس طریقے سے ہمیں وعدہ فرمایا ہے اس میں ہرگز ہرگز خلاف نہیں ہوگا. قرآن کی ایک ایک بات بالکل حق ہے, بالکل سچ ہے, اور اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتے ہیں. ان اللہ لا یخلف المیعاد, کہ میں وعدہ خلاف نہیں ہوں. جیسے دنیا میں کوئی ایک دوسرے سے وعدہ خلافی کرتا ہے, عہد کو توڑ دیتا ہے اور اس وعدے کو پورا نہیں کرتا ہے, اللہ نے جو کلام میں 6666 آیتیں جو اتاری ہیں, ہر آیت کا ہر لفظ اس کے جو معانی ہیں اور اس کے جو مطالب ہیں اور اس کے جو احکامات ہیں, جتنی بھی چیزیں قرآن میں ذکر کی گئی ہیں یہ بالکل حق ہیں اور سچ ہیں اور ہو کر رہے گی اور قرآن کے مطابق ہو رہا ہے اور قرآن کے مطابق گزشتہ ہوا بھی ہے. کہ یہ چیز کرو گے تو یہ فائدہ ہوگا اور یہ چیز اپناؤ گے تو یہ نقصان ہوگا. اس لیے ہمیں سب سے زیادہ جس چیز کی طرف متوجہ ہونا ہے, الیکشن آیا اور ختم ہو گیا, گزر گیا, اور دو چار دن, مہینے دو مہینے یا بہت بہت تو چار پانچ سال, چار پانچ مہینے اس کا چرچا رہا, لیکن اصل جو کامیابی ہے اور اصل جو ہم اللہ کی نصرت اور اللہ کی مدد کو حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ تو اللہ کے دین کی رسی کو مضبوط پکڑنے سے ہی آئے گی. اللہ کے دین کی رسی کو مضبوط پکڑنے سے ہی آئے گی, اور جب ہم اللہ کے دین کی رسی کو مضبوط پکڑیں گے تو پھر اللہ حکومتوں کے دلوں کو بھی نرم فرمائیں گے, حکومت والے کے دلوں کو بھی نرم فرمائیں گے, اور پھر ہمارے مسائل حل ہوں گے. جیسے حدیث پاک میں آتا ہے, پیارے آقا علیہ السلام نے فرمایا اعمالکم امالکم, کہ تمہارے جیسے اعمال اوپر جاتے ہیں ویسے تمہارے حاکم ہوتے ہیں. اگر ہمارے اعمال اچھے ہیں تو اچھے حاکم ہوں گے, اور اگر ہمارے اعمال برے ہیں تو پھر برے حاکم ہمارے اوپر مسلط ہوں گے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اس لیے ہم حیات طیبہ چاہتے ہیں. آج ہر کوئی یوں کہتا ہے کہ بھئی ہم تمہارے یہ کام کریں گے, ہم تمہارے یہ کام کریں گے, تو ان کی باتوں کا دل میں یقین ہوتا ہے کہ فلا لوگ ہمارے یہ کام کرنے والے ہیں, فلا پکس کے لوگ ہمارے یہ کام کرنے والے ہیں, یہ ہمارے لیے راحت پہنچانے والے ہیں, تو ہم دل کو اطمینان دیتے ہیں, خوش ہوتے ہیں کہ اب تو ہمارے کام سور ہو گئے, ہمارے مسائل حل ہو گئے, اور اس کو یاد کرتے ہیں. لیکن اتنا اللہ کو یاد نہیں کرتے جتنا کہ ان لوگوں کو یاد کرتے ہیں. کہ اللہ کو یاد کرنا چاہیے اتنا, اس سے بھی زیادہ ان لوگوں کا تذکرہ ہوتا ہے. اس لیے ہمارا حقیقی مالک اور ہمارا حقیقی خالق اللہ ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے. وہ کام بنانے کے اوپر آ جائے تو دنیا کی کوئی طاقت ہمارے کاموں کو بگاڑ نہیں سکتی, اور اگر وہ ہمارے کاموں کو بگاڑنے کے اوپر آ جائے تو دنیا کی کوئی طاقت ہمارے سدھار نہیں سکتی ہے, دنیا کی کوئی طاقت ہمارے کاموں کو سدھار نہیں سکتی ہے. اس لیے یہ دعوت کی جو مبارک محنت ہے اس میں یہی چیز سکھائی جاتی ہے کہ اندر سے اپنے آپ کو مضبوط کرنا, اپنے خالق اور مالک کو پہچاننا اور نیک اعمال والی زندگی گزارنا, تو پھر اللہ تعالیٰ حیات طیبہ دیں گے. ہر ہم میں سے ہر ایک چاہتے ہیں کہ ہم خیر و عافیت سے زندگی گزارے, سکون والی زندگی گزارے, برکت والی زندگی گزارے, راحت والی زندگی گزارے, لیکن اس کے لیے اعمال ہیں. کون سے اعمال؟ اعمال صالحہ ہیں, کہ نیک اعمال
اگرچہ ہمارے پاس میں کچھ بھی نہیں ہوگا لیکن وہ ہمیں سکون دیں گے، وہ ہمیں برکتیں دیں گے، وہ ہمیں راحتیں دلائیں گے، اور وہ ہمارے ساتھ میں اچھائی کا، خیر کا، بہتری کا معاملہ کرنے والا بنیں گے۔ اس لیے ہم اللہ کے احکام کی پابندی اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کی پابندی کریں گے تو پھر نہ ہمیں کسی قسم کا کوئی غم ہوگا اور نہ کسی قسم کا کوئی خوف ہوگا، اور ہم ہی سر بلند رہیں گے، ہم ہی سر بلند رہیں گے۔ جیسے اللہ نے خلافت اور بادشاہت دینے کا وعدہ فرمایا ہے، جیسے ہم سے کئی سو سال پہلے مسلمانوں نے حکومت کی ہے، بادشاہت کی ہے، کس بنیاد کے اوپر؟ امام اور عمل صالح کے اوپر 800 سالہ حکومت کی ہے، اور آج بھی اللہ کا وعدہ ہے امام اور عمل صالح کے اوپر ہم تمہیں بادشاہ بنائیں گے، اور امام کی بنیاد کے اوپر تمہارے غم کو دور کریں گے، تمہارے خوف کو دور کریں گے، اور اللہ رب العزت فرما دیں گے کہ ایمان ہی کی بنیاد کے اوپر، عمل صالح کی بنیاد ہی کے اوپر تم سر بلند رہوں گے، عزت حاصل کروں گے۔ وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ۔ اس لیے بزرگو اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم جو اصل کام بنانے والے اللہ ہیں اس اللہ کو یاد کریں، اور اللہ کا سب سے بڑا حکم آج جو ہم سے چھوڑا جا رہا ہے اور ہم بڑی بڑی کامیابی کو تلاش کر رہے ہیں تو کیسے کامیابی ملے گی؟ یہ سب سے بڑا حکم ہے جس کے لیے نہ مال لگانا پڑتا ہے اور جس کے لیے نہ ہمیں روپیہ خرچ کرنا پڑتا ہے، ایک ایک اللہ کا حکم ہے، اس اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے بھی ہم اپنے آپ کو جی چھڑاتے ہیں، جان چھڑاتے ہیں، مسجد میں اذان ہوتی ہے، مسجد کے قریب ہوتے ہیں، مؤذن حی علی الصلاہ، حی علی الفلاح کہہ کر کے پکارتا ہے کہ آؤ نماز کے لیے، آؤ کامیابی کے لیے، میں نماز نہیں پڑھوں گا لیکن مجھے کامیابی چاہیے، تو یہ کیسے ہوگا؟ میں نماز نہیں پڑھوں گا اور ہم کامیاب ہو جائے، ہمارے مسائل حل ہو جائے، ہمارے حالات درست ہو جائے، میں نماز نہیں پڑھوں گا، میں اللہ کو یاد نہیں کروں گا، گھر بیٹھے بیٹھے میں اپنے دھندوں میں، میں اپنے کاروبار میں، میں اپنے بزنس میں، میں اپنی کھیتی باڑی کے اندر لگا رہوں گا اور اللہ کے احکام کو توڑتا رہوں گا اور مجھے کامیابی مل جائے۔ بزرگو ہم سوچیں کہ ہم کتنا نماز کا اہتمام کرتے ہیں، اور نماز کے بغیر ہمیں کیسے کامیابی مل سکتی ہے؟ سب سے بڑا ہتھیار ہمارے پاس میں نماز ہے، سب سے بڑا ہتھیار مسلمانوں کے پاس میں ہے تو وہ نماز ہے، نماز۔ اور نماز کے ذریعے سے اللہ نے فرمایا ہے کہ تم میری مدد حاصل کرو، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اس صبر کے ذریعے سے اور نماز کے ذریعے سے میری مدد حاصل کرو۔ بالکل فارغ ہیں، کوئی کام نہیں ہے، اور گھر پر ہم بیٹھے ہوئے ہیں، اذان ہو رہی ہے اور نماز چھوٹ جانے کے اوپر کوئی افسوس نہیں ہو رہا ہے، کوئی بے چینی نہیں ہو رہی ہے کہ میری نماز چھوٹ گئی۔ یہ سردی کی لمبی لمبی راتیں ہیں، عشاء کی نماز 8 بجے تو فارغ ہو جاتے ہیں عشاء کی نماز سے، اور فجر کی نماز 6:30 بجے کے بعد میں ہوتی ہے، اتنی لمبی رات ہے کہ اگر ہم تہجد کے اندر اٹھنا چاہے تو تہجد بھی ہماری ناگہ نہیں ہو سکتی ہے۔ لمبی راتوں کے اندر، سردی کی راتوں کے اندر ہماری تہجد بھی نہیں چھوٹ سکتی ہے۔ اگر ہم 6 گھنٹے نیند روزانہ کرتے ہیں تو 6 گھنٹے سونے کے بعد بھی ہمارے 2 گھنٹے بچ جاتے ہیں، 8 گھنٹے سو کر اٹھتے ہیں تو بھی فجر کی نماز مل جاتی ہے آسانی کے ساتھ کے اندر، 8 گھنٹے سونے کے بعد بھی، لیکن دل پر نہیں لیا۔ اس لیے بزرگو آج ہماری جیسی مدد اللہ کی ہونی چاہیے ویسی مدد نہیں ہو رہی ہے، ہمارے کام بنتے ہوئے نظر نہیں آتے بلکہ بگڑتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ وجہ کیا ہوئی کہ ہم نے دنیا والوں کو اپنا سہارا سمجھا، اللہ کو اپنا سہارا نہیں سمجھا، اللہ کو اپنا کام بنانے والا نہیں سمجھا، دنیا کی طاقتوں کو ہم نے طاقت سمجھا، اللہ کی طاقت کو ہم نے طاقت نہیں سمجھا۔ اس لیے جب ہم نے دنیا والوں کے
کی طاقت کو طاقت سمجھا تو اللہ نے ہمیں دنیا والوں کے حوالے کر دیا کہ تم دنیا والوں سے نبٹ لو, دنیا والوں سے کام اپنا پورا کروا لو. اصل طاقت اللہ کی ہے, اصل نصرت اللہ کی ہے, اللہ کی مدد ہے. جب تک اللہ کی مدد شامل حال نہیں ہوگی تو بزرگ ہمارے کام نہیں بن سکتے ہیں. اس لیے ان سردی کی راتوں کو, ٹھنڈی کی راتوں کو غنیمت سمجھے اور تہجد میں اٹھے اور تہجد میں اٹھ کر کے اللہ کے سامنے آنسو بہائے, اللہ سے مانگے. اگر ہم فجر میں آتے ہیں, اگر 10-15 منٹ پہلے اٹھ گئے اور تہجد پڑھی کہ اس وقت اللہ تعالیٰ پہلے آسمان کے اوپر ہوتے ہیں اور اللہ رب العزت فرماتے ہیں, ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا, ہے کوئی مغفرت چاہنے والا, ہے کوئی روزی میں برکت چاہنے والا, ہے کوئی پریشان حال کہ اس کی پریشانی کو دور کر دیا جائے اور اس کی مغفرت کر دی جائے اور اس کی روزی کے اندر برکت دی جائے, اس کی روزی کے اندر برکت دی جائے. بزرگ اور دوستو, اللہ رب العزت پہلے آسمان کے اوپر آتے ہیں اور اللہ رب العزت ہم سے اس طریقے سے مخاطب ہوتے ہیں, لیکن اس وقت ہم فجر کے اندر بھی بستر کے اندر ہوتے ہیں, فجر کے اندر بھی. اگر ٹھنڈی کی راتوں میں, لمبی راتوں کے اندر ہماری نماز چھٹ جاتی ہے تو پھر چھوٹی راتوں کے اندر ہم کیسے اٹھ سکتے ہیں؟ چھوٹی راتوں کے اندر ہمارے لیے اور دشواری ہوگی. اس لیے حالات کو دور کرنے کے لیے, چاہے گھر کے حالات ہو, چاہے بیوی بچوں کے حالات ہو, چاہے پڑوس کے حالات ہو, چاہے شہر کے حالات ہو, چاہے ملک کے حالات ہو, یا دنیا بھر کے حالات ہو, یا بیماری ہو, یا کوئی ٹینشن ہو, یا کوئی پریشانی ہو, یا کوئی الجھن ہو, اللہ سے رو کر کے, اٹھ کر کے, اللہ سے مانگ کر کے, نماز کے ذریعے سے, دعاؤں کے ذریعے سے, اعمال صالحہ کے ذریعے سے, نیک اعمال کے ذریعے سے اللہ کو منائے تو پھر اللہ ہمارے کام بنائیں گے, اللہ ہمارے کام بنائیں گے. اور اس وقت کی دعا اللہ رد نہیں فرماتے ہیں. جو اخیر رات میں جو دعا کی جاتی ہے اس وقت کی دعا اللہ رد نہیں فرماتے ہیں, بندے کی دعا کو اللہ قبول فرماتے ہیں. اس لیے ہم بزرگوں 5 وقت کی نماز میں سے 4 وقت کی پڑھ رہے تو فجر کی نیت کر لے, اور اگر فجر کی پڑھ رہے ہیں, 5 وقت کی نماز پڑھ رہے ہیں تو ہم تہجد کی نیت کر لے کہ میں 5 وقت کی نماز تو پڑھ رہا ہوں لیکن اب مجھے تہجد بھی پڑھنا ہے, اور اسی طریقے سے اور نوافل کے اندر بھی مجھے اگر اللہ نے موقع دیا تو اشراق ہیں, 4 سحر ہیں, اوابین ہیں, ان نوافل نمازوں کی بھی اہمیت ہے اور ان کے فضائل ہیں کہ اگر ان نوافل کو بھی ہم پڑھتے ہیں تو اس کی وجہ سے ہمیں روزی میں برکت ہوتی ہے. 4 سحر کی نماز کی وجہ سے اور اشراق کی نماز کی وجہ سے حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے اور پورے دن اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کافی ہو جاتے ہیں. 2 رکعت اشراق کی پڑھتے ہیں تو اللہ پورے دن کے لیے ہمارے کاموں کو بنا دیتے ہیں, اور دوسری 2 رکعت پڑھتے ہیں تو حج اور عمرہ کے برابر اللہ تعالیٰ اجر و ثواب عطا فرماتے ہیں. تو آج کی بات کا بزرگ خلاصہ یہ ہے کہ جو حقیقی معنوں میں اللہ ہماری مدد کرنے والا ہے, ہم ان کی طرف رجوع ہو اور اس اللہ کو راضی کرے اور اپنی زندگی کو عمل صالح والی بنائے تاکہ اللہ تعالی ہمارے دنیا کے مسائل کو بھی آسان فرمائے اور آخرت کے اعتبار سے بھی اللہ تعالی ہمیں کامیاب فرمائے. اللہ تعالی ہماری توفیق عطا فرمائے.